الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا صدق الله العظيم قابل احترام بزرگو میرے عزیز نوجوان بھائیو اس سے پہلے دو نشستوں پر میں سورہ کہف کا دجالی فتنے کے ساتھ کیا تعلق ہے اور دجال کا دجل کیا ہے احادیث مصطفیٰ کی روشنی میں چند گزارشات کی تھی انہیں گزارشات کو ساتھ رکھتے ہوئے آج کی اس نشست میں اس چیز کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو ارشاد ہے کہ جو شخص سورہ کہف کو جمعے کے دن تلاوت کرتا ہے اللہ رب العزت اسے فتنہ دجال سے محفوظ فرمائیں گے. اس سورہ کریمہ کا دجال کے فتنے کے ساتھ تعلق کیا ہے تو اگر بنظر عمیق دیکھیں تو اس سورہ کریمہ میں چار واقعات ہیں اور یہ جو چار واقعات ہیں یہ چاروں کے چاروں واقعات آپ کو دجالی فتنے کی بنیاد نظر آئیں گے. یعنی ان واقعات سے جو دروس اور عبر نکلیں گے ان دروس و عبر میں آپ کو دجالی فتنے سے بہت ساری چیزیں ملتی ہوئی نظر آئیں گی کہ یہ اس کے توڑ کے لیے اس سورہ کریمہ میں جن واقعات کا ذکر کیا گیا تو یہ اس کا گویا کہ توڑ ہے. پہلا واقعہ وہ اصحاب کہف کا ہے اور اصحاب کہف کا واقعہ قرآن کوئی قصوں کی کہانی نہیں ہے کہ اس میں قصے بیان کیے جاتے ہیں. قرآن کریم ایک قصہ بیان کر کے اس سے بے پناہ اسباق دروس و عبر اس سے مستفاد کرتا ہے. اگر دیکھا جائے تو اصحاب کہف کا قصہ کیا ہے بنیادی طور پر میرا رب یہ بتانا چاہتا ہے کہ یہ مارکہ ایمان اور مادیت کا تھا. ایک طرف مادیت تھی ایک طرف وسائل تھے ایک طرف اسباب تھے ایک طرف اقتدار تھا
ایک طرف قوت تھی، دوسری طرف ایمان تھا، دوسری طرف تکلیف تھی، دوسری طرف شدائد تھے، دوسری طرف مصائب تھے، دوسری طرف پریشانی تھی، یہاں تک کہ اللہ کی زمین اتنی تنگ ہو گئی کہ انہیں کہیں جگہ نہیں ملی، ایک غار میں جا کر تو انہیں پناہ لینی پڑی، لیکن وہ پناہ لینے والے کامیاب ہو گئے، زمین پہ اقتدار رکھنے والے ناکام ہو گئے۔ اس لیے کہ ہم تو وقتی واہ واہ کو دیکھ لیتے ہیں، وقتی واہ واہ ہو جائے اور جناب وقتی شوشا نکل جائے بس، نہیں۔ ایک طرف وقت کا بادشاہ ہے، اس کی بے پناہ قوت ہے، اور قوت کا یہ عالم ہے کہ وہ اپنے آپ کو رب کہہ بیٹھا، اس کے مقابلے میں نوجوان کھڑے ہو گئے۔ نوجوانوں نے کہا کہ نہیں، تو ہمارا رب نہیں ہے، ہمارا رب تو زمین و آسمان کا خالق اور مالک رب ہے، ہم تجھے رب نہیں مانتے۔ ربون اللہ کا نعرہ لگایا، اس نعرے کی پاداش میں پھول نہیں برسے، اس پر نعرہ تحسین نہیں لگا، بلکہ اس نعرے کی پاداش میں آپ پر زندگی تنگ کر دی گئی، آپ کو پریشان کر دیا گیا، آپ کو ستایا گیا، یہاں تک کہ ان کو غار میں پناہ لینا پڑی، اور پھر میرے رب نے انہیں اپنے قدرت کی نشانی بنا دیا۔ وہ جن کا اقتدار تھا، وہ جن کی بڑی پھوپھا تھی، وہ تو کہیں نظر نہیں آئے، ان کا کہیں تذکرہ نہیں، لیکن یہ جو چند صاحب ایمان تھے، یہ جو چند صاحب ایمان تھے، ان کے ایمانوں پر میرے اللہ کو وہ پیار آیا، میرے اللہ کو وہ پیار آیا کہ اپنی عظمت والی کتاب کے سینے میں ان کے کردار کو محفوظ کر دیا۔ ان کے کردار کو محفوظ کر دیا، اور پھر قیامت تک، رہتی دنیا تک ان کا کردار محفوظ ہے، اور قیامت تک آنے والی نسلیں ان کے کردار کو سلام کریں گی۔ اسی طرح جب دجال آئے گا، جو دجال کے پیروکار ہوں گے، ان کے پاس وسائل ہوں گے، ان کے پاس اسباب ہوں گے، ان کے پاس اقتدار ہوگا، ان کے پاس تمام تر قوتیں ہوں گی، اور ہم بھی ان کے اعلی کار بنے ہوں گے، اور اس زمانے میں صاحب ایمان لوگ اس دجالی فتنے کے سامنے چٹان بن کر کھڑے ہو جائیں گے، اگر وہ اس کی ہاں میں ہاں ملائیں، انہیں اسباب ملے، انہیں مادیت ملے، انہیں اقتدار ملے، انہیں سب کچھ ملے، لیکن میرا رب بتاتا ہے کہ نہیں، دجال کے مقابلے میں بھی میرے وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں ایمان کی بہار ہے، وہ دجال کے مقابلے میں بھی اسی طرح کھڑے ہوں گے جس طرح اصحاب کہف کے نوجوان وقت کے طاغوت کے سامنے کھڑے ہو گئے تھے۔ اور پھر دوسرا قصہ ذکر کیا، اور دوسرا قصہ دو نوجوانوں کا ہے، ایک غریب ہے، ایک مالدار ہے، ایک کے پاس پلاننگ ہے، دوسرے کے پاس رب کی قدرت ہے، ایک رب کی قدرت سے ڈرا رہا ہے، دوسرا اپنی اسٹریٹجی بتا رہا ہے، اپنی پلاننگ بتا رہا ہے کہ ہم نے یہ اسٹریٹجی بنائی، ہم نے یہ پلاننگ بنائی، ہم نے یہ منصوبہ بنایا، اور دوسرا کہتا ہے چھوڑو منصوبوں کو، اللہ کی طرف دیکھا کرو۔ اسے اس غریب کی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ آج کی دنیا کا یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ غریب کتنی ہی دانائی کی بات کیوں نہ کرتا ہو، اس کی بات کو کوئی سمجھتا نہیں ہے، اور امیر آدمی کتنی احمقانہ بات کیوں نہ کرتا ہو، کہتے سبحان اللہ کیا کیا فرمایا۔
कहते हैं कि अगर गरीब अमीर खारिश करे, सर आपको एलर्जी तो नहीं हो गई, और अगर गरीब खारिश करे, अब खुरक लगी नहीं है। अमीर अगर खारिश करे, सर आपको एलर्जी तो नहीं होगी, और अगर गरीब को कहीं खारिश आ जाए, वो खुरक लगी नहीं है, लगा जी कर खुरक ना, इतने का खुर खुर कर रहा है। ये बड़ा अलमिया है कि गरीब की बात कितनी दानाई की क्या उन्हों, अमीर की समझदारी में फिट नहीं होती। और यहां भी दो नौजवान हैं, और दो नौजवान उनमें से एक गरीब इंसान है, लेकिन उसे अपने अल्लाह की कुदरत पर और उसके इख्तदार आला पर यकीन कामिल है, और दूसरे को अपनी स्ट्रेटजी पर, दूसरे को अपनी प्लानिंग पर, दूसरे को अपनी दानाई पर, दूसरे को अपनी अकल पर एतमाद है। मेरा रब बताना चाहता है कि दज्जाल में भी ऐसा ही होगा, वो प्लानिंग बनाएगा, दुनिया को फतह करने की प्लानिंग बनाएगा, दुनिया को फतह करने के लिए मंसूबे बनाएगा, उसकी प्लानिंग बड़ी जबरदस्त होगी। आज प्लानिंग जबरदस्त नहीं है कि 1400 साल से मुअज्जिन आपको जुमे के लिए बुलाता है, हैया अला सला हैया अला सला, तो मसीती कोल दुकान से बंद कर रहे, मस्जिद के नीचे बैठे हुए ऊपर हैया अला सला ना जी। तो उन एक पुलिस वाला आया, तो सीटी एक ठक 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 सड़ा, अल्लाह बुलाए, बता दिया कि जुमे की आजान के बाद तिजारत हराम हो जाती है, मकरू तहरीमी है, हलाल पैसा हलाल दुकान क्यों खराब करते हो ना जी। लेकिन जब दूसरी तरफ से एक प्लानिंग बनी, पूरी दुनिया के बाजार बंद, एक सायरन ठक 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 ठक, ये प्लानिंग है, ये दुनिया को एक ऑर्डर के नीचे लाने की मेहनत है। बीमारियां अपनी जगह पर, बीमारियों से बचाओ सुन्नत मुस्तफा है, एहतियात सुन्नत मुस्तफा है, वो अपनी जगह पर। लेकिन जो प्लानिंग है उसके पीछे कुछ जहन बैठे हुए हैं, वो दुनिया में उस दज्जाल के लिए एक राह को हमवार करने की एक मेहनत कर रहे हैं। लिहाजा इस सूरह कहफ में मेरा रब बताना चाहता है कि जो रब उस वक्त के उस अमीर की प्लानिंग को मिट्टी में मिला गया, वो रब आज भी हय्युल कय्यूम है, वो आज भी इनकी प्लानिंग को मिट्टी में मिलाने के लिए हर वक्त तैयार बैठा है। इसलिए कि उसका ऐलान है, وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلًا إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انْتِقَامٍ एक चाल वो चले, एक चाल इतनी बड़ी, वो खद मकरू मकरहू, इतना बड़ा इतनी बड़ी चाल, इतना बड़ा फरेब,
وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ اور ایک چال میرا رب چلا. رب العالمین فرماتے ہیں وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ اگرچہ ان کا مکر اتنا بڑا کیوں نہ ہو کہ تب بڑے بڑے پہاڑوں کو تورا بورا بنا دے ریزہ ریزہ کر دے لیکن جب میرا رب چال چلتا ہے واللہ خیر الماکرین اس کی چال کامیاب چال ہے. یہ نوجوان باغ میں داخل ہوا اور کہنے لگا کہ آج میں میرا یہ جو باغ ہے اس باغ کے اندر جو بہاریں ہیں یہ ہمیشہ رہنے والی ہیں. تو اس کے دوسرے دوست نے کہا کہ نہیں, بہار ہمیشہ نہیں رہا کرتی, ہر بہار کے لیے خزاں ہوا کرتی ہے. بہار ہمیشہ نہیں رہا کرتی, یاد رکھنا دوستو, ہر بہار کے لیے خزاں ہوتی ہے. اور جب پورے منصوبے کے ساتھ باغ میں داخل ہوا, جس باغ پر جس دولت پہ اترا رہا تھا, نہ جانے رات کے کس لمحے کوئی طوفان آیا, سارا باغ ملیا میٹ ہو گیا. قرآن کریم کا اس سورہ کریمہ کا تیسرا واقعہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا. واقعے کی تفصیلات کی طرف نہیں, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم الہی ہوتا ہے کہ آپ جائیں ملاقات کریں, تو سمندر میں ملاقات ہوتی ہے ایک شخص سے. وہ کہتا ہے میری باتیں ایسی ہوں گی شاید آپ کو سمجھ نہ آئے, تو آپ میرے ساتھ صبر کے ساتھ نہیں چل سکیں گے, میرا سفر بڑے صبر والا ہے. کہا نہیں, میں آپ کے ساتھ ہوں. کشتی پہ بیٹھے, وہ حضرت خضر کو جان کر احترام کے ساتھ کرایہ نہیں لیا, احترام دیا, نیچے اترے, کشتی توڑ دی. گلی میں آگے پہنچے, بچے کھیل رہے ہیں, ایک بچے کو پکڑ کر اسے مار دیا. ایک گاؤں میں پہنچے, بھوک لگی ہے, کھانے کے لیے کہا, پورے گاؤں والے نے انکار کر دیا, ہم کھانا نہیں کھلا سکتے, اس کی ٹوٹی ہوئی دیوار بنانے لگے. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ یہ کیا چیزیں ہیں, جنہوں نے نیکی کی ان کے ساتھ برائی, جنہوں نے برائی کی ان کے ساتھ نیکی, یہ کیا معاملہ ہے؟ موسیٰ اللہ کے پیغمبر, جلیل القدر پیغمبر, اللہ کے رسول, کلیم اللہ کا اعزاز ہے انہیں, لیکن کشتی سے پھٹا کیوں نکالا, کشتی کیوں توڑی, اس کو موسیٰ سمجھ سکے؟ اگر سمجھتے تو واقعہ کیوں تھا کہ اس کے بعد کا معاملہ کیا ہے؟ موسیٰ کے علم میں یہ بات نہیں آئی. دوسرا بندہ وہیں پر ہے, اس کے علم میں یہ بات آ گئی, پتہ یہ چلا کہ غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. اللہ جسے باخبر کرتا ہے وہ باخبر ہو جاتا ہے,
اور جسے باخبر نہیں کرتا اگر وقت کا نبی ہی کیوں نہ ہو، نہیں پتا. فرمایا کہ وہ اس لیے کہ آگے ایک بادشاہ ہے، وہ کشتیاں پکڑ رہا ہے، تو جو صحیح کشتیاں ہیں ان کو بیگار پہ لگا رہا ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ نیکی کی تو یہ چھوٹی سی مرمت کر کے درست ہو کے مزدوری کریں گے، اس لیے ہم نے کشتی توڑ دی تھی. موسیٰ کو یہ بات نہیں پتا چل سکی، انہوں نے بتائی تو پتا چلی. بچہ کیوں مار دیا؟ کہ یہ بچہ اپنے والدین کے لیے بہت ندامت پریشانی کا سبب بنتا، حتیٰ کہ ان کے ایمان کی تباہی کا ذریعہ بنتا. تو میں نے اسے مار دیا، میرا رب اس کے بدلے میں انہیں صالح اولاد عطا کرے گا. اللہ کی اس حکمت کو موسیٰ نہیں جان سکے. یہ جنہوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا ان کی دیوار کیوں بنا رہے تھے؟ کہا یہ یتیم تھے، وکانا ابوہما صالحا، ان کا باپ بڑا نیک آدمی تھا، ان کا باپ بڑا نیک آدمی تھا، تو مجھے حکم ہوا کہ ان کی دیوار ٹھیک کرو، کیونکہ اس کے نیچے خزانہ تھا ان کا، جب یہ بڑے ہوں گے تو خزانے تک پہنچ جائیں گے. دیوار آ جاتی، بوجھ پڑ جاتا، پھر ان کو پتہ بھی نہ چلتا. اس سے کئی مسئلے نکلے. حکمت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نہیں سمجھ سکے. کیوں؟ اللہ نے نہیں سمجھائی. خضر کو سمجھائی، اس لیے بتا دیا. اور تیسری بات یہ سامنے آئی میرے دوستو، کان ابوہما صالحا، جن کے والدین نیک ہوتے ہیں میرا رب ان کی نسلوں کا بھی احترام کرتا ہے. ہاں، ان کے نسلوں کی بھی قدر کرتا ہے، ان کی نسلوں کا بھی، ان کی نسلوں کی بھی حفاظت کرتا ہے. یہ نہیں کہا کہ یہ بچے نیک ہیں، کان ابوہما صالحا، ان کے والدین بڑے نیک آدمی تھے. یاد رکھنا میرے دوستوں، نیکی ایسا عمل ہے کہ نسلوں کو اس کا بینیفٹ پہنچتا ہے، نسلوں کو، نسلیں اس سے مستفید ہوتی ہیں. اور برائی بھی ایسی ہے کہ اللہ، اگرچہ اللہ کریم ہے، رحیم ہے، لیکن اس کی نحوست بھی آگے نسلوں کو بھگتنی پڑتی ہے. تو لہذا اس کا دجال کے فتنے سے کیا تعلق بنا؟ تو میرا رب بتانا چاہتا ہے وہاں بھی کچھ باتیں عقل کے خلاف ہوں گی. وہ بندہ ہو کر بارش برسائے گا، وہ بندہ ہو کر جنت اور جہنم بنائے گا. اور محبوب دو عالم نے فرمایا، سنو میرے امتیوں، میرے رب نے میرے محبوب کو بتا دیا. سبحان اللہ. فرمایا، سنو میرے امتیوں، جو شخص دجال کی سجائی ہوئی جنت میں چلا گیا، وہ گویا کہ جہنم میں چلا گیا. جس طرح ظاہر موسیٰ کو سمجھ نہیں آیا، اسی طرح تمہیں ظاہر میں اس کی جنت بھی سمجھ نہیں آئے گی، اس کے انعام اور اکرام سمجھ نہیں آئیں گے. آج مادیت کے اندر اس قدر قوم ڈوب چکی ہے، آج ہم اس قدر مادیت پرست ہو چکے ہیں کہ ہمیں پیسہ نوٹ دیا کوئی نہ، دورا دسنا ہے بس، اے جیوے جادہ کڈی نہیں ہے دسنا ہے، اس پیچھے پیچھے جلساں لیلاں ٹینیاں پویں گا جی کھڈے سٹا پو، اے دورا دس ہے، اے دیسے ہی ہوں کیا قوم دینے.
क्या बन गया हमारा, और यह पता है हमारे दुश्मन को, अगर ये WHO जो है ना, ये जो वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है सेहत की आलमी इदारा, अगर ये ऐलान ना करता कि ये कोरोना वायरस के जिस मुल्क में मुतासरीन होंगे उनको पैसे देंगे, मैं दावे से कहता हूं कि ये आता चला जाता, किसी को पता ही ना होता क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ये जो सारे बू एफिशिएंट हो ही बैठे रहे ना, ये इस वास्ते है कि कुत्ता पैसे कमी ना अच्छी थी, रिपोर्ट ठीक अच्छा बिल्कुल, और फिर सारे का सारा इंतजार मस्जिद पे, इतकाफ पे, बाजार ठीक है खुले खुले रहे, मंडियां खुली हैं खुली रही, उतने कोई मसला नहीं, वहां तो कोरोना छुट्टी ली हुई है क्योंकि ये आया हुआ मस्जिद के गेट में बैठा हुआ है कि जेड़ा आई सी उसकी टिक्की तो चढ़ सी है उस ऊपर, मंडियां खुली हुई हैं, बाजार खुले हुए, बैंक खुले हुए, डाकखाने खुले हुए, कहीं जाकर देखो आप ही लोग वहीं पे खड़े होते हैं ना, गुब्बारा तो नहीं हंसना ना, यहां तो 3 फुट का फासला 4 फुट का फासला हम कहते हैं और हम कहते रहेंगे क्योंकि हमने कहा है कि हम कहेंगे। लेकिन मेरा सवाल यह है कि ये बैंकों के बाहर, ये डाकखानों के बाहर, ये बाजारों के अंदर दुकानों के बाहर, वहां पे हम इस तरह का माहौल क्यों नहीं बनाते और उसमें इतना एहतमाम के साथ अमल क्यों नहीं करवाया जाता। अगर अब भी कोई प्रॉब्लम है तो कोई बात समझ में नहीं आई, जिस दिन से रमजान शुरू हुआ, जिस दिन से रमजान शुरू हुआ, मस्जिद में नमाज शुरू हो गई, दरस तरावी शुरू हो गया, पलंदरी में एक केस भी रजिस्टर्ड नहीं हुआ, एक केस भी रजिस्टर्ड नहीं हुआ। यह मेरे अल्लाह का करम है, अल्लाह से आफियत मांगे, ये एक मकर है, उस मकर से हमने बचना है, उस बचने के लिए जो हिफाजती तदाबीर है उन्हें इख्तियार करना है, लेकिन एतमाद हिफाजती तदाबीर पे नहीं करना, सारी हिफाजती तदाबीर इख्तियार करके एतमाद अपने रब की जात पे करना है, अपने रब की जात पर। और चौथा वाक्या इस सूरह करीमा में हजरत ज़ुल्करनैन का आता है कि ज़ुल्करनैन बादशाह है, आदिल बादशाह है, मेहरबान बादशाह है, तो ये आदल का वस्फ इतना अहम है कि मेरे रब को एक बादशाह का आदल पसंद आ गया तो उसे अपने कलाम का हिस्सा बना दिया, इसने सबसे बड़ा काम क्या किया, इसका सबसे बड़ा काम यह नहीं था कि दुनिया फतह की, इसका सबसे बड़ा काम यह था कि एक फसादी कौम जिसे याजूज माजूज कहा गया, फसादी कौम मुफसिदून फिल अर्द, जमीन पे फसाद फैलाने वाले, उनके सामने शीशा पिलाई हुई दीवार खड़ी कर दी। तो मेरा रब बताना चाहता है कि दुनिया का सबसे बड़ा फसादी जो होगा वो भी दज्जाल होगा, सबसे बड़ा फसादी, अमन के नाम पर फसाद करने वाला, इंसाफ के नाम पर कत्ले आम करने वाला, वो भी यही दज्जाल होगा, और मेरे मोमिनीन उसके सामने भी सदे सिकंदरी बन जाएंगे। वो मादियत की ताकत पे आएगा, तुम कुरान की ताकत पे खड़े हो जाओगे, वो अपने इख्तदार की कुव्वत के साथ आएगा, तुम अपने ईमान की कुव्वत के साथ उसके सामने खड़े हो जाओगे। लिहाजा जब कुरान करीम के साथ हमारा ताल्लुक जुड़ेगा
تو یاد رکھنا یہ تو ایک فتنہ ہے, اب نہ جانے اس کے بعد کتنے فتنے آئیں گے, ان فتنوں سے ہم نے بچنا بھی ہے, اپنی قوم کو بچانا بھی ہے, اسے سمجھنا بھی ہے, دوسروں کو سمجھانا بھی ہے, اور اگر ہم یہ سمجھ گئے تو ہم بھی محفوظ ہو جائیں گے, ہماری نسلیں بھی محفوظ ہو جائیں گی, اور اگر ہم کہیں بکاوے میں آ گئے, کسی بڑی پریشانی میں آ گئے, یاد رکھو رب کعبہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, پوری دنیا کی دولت ایک طرف ہے, ایمان کی دولت ایک طرف ہے, ایمان کی حفاظت اس دور فتن میں ہے لوگو, ایمان کی حفاظت لازم ہے, دوزخ سے اگر بچنا ہے ہمیں تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت لازم ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.